बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद सलीम एंड वेलकम टू नेशनल नैरेटिव। हिंदुस्तान के अंदर हर गुज़रते हुए दिन के साथ बढ़ती हुई फैशिज़म एक तशवीशनाक चीज़ है बरसगीर के लिए और पूरी दुनिया के लिए। शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान की गिरफ़्तारी और उधर आरएसएस के एक गुंडे की मौजूदगी, ये क्या चीज़ है, ये किस चीज़ की अक्कासी कर रही है। और इंदिरा गांधी के पोते को बीजेपी से आउट करना और इसके अलावा जो मस्जिद के अंदर मुसलमानों की शहादतें, ये सारी सूरत हाल क्या है, आज के वीलॉग में इसका जायज़ा लेंगे। नाजरीन, हिंदुस्तान जो है वो बिल्कुल जुनूनियत की तरफ बढ़ता जा रहा। हर गुज़रते हुए दिन के साथ हिंदुस्तान के अंदर से अक़लियतों के ऊपर सरज़मीन हिंदुस्तान की तंग होती नज़र आ रही है और इसके अंदर कोई कट नहीं लग रहा। पता नहीं क्यों उनको नज़र नहीं आ रही है बात, क्योंकि ना उधर महफूज है सिख, ना ईसाई, ना मुसलमान, कोई भी जो मज़हब का, जो अक़लियत का, हिंदू के अलावा जितनी भी और मज़ाहिब हैं, अक़लियतें हैं, कोई भी महफूज नहीं है। और इसमें ताज़ा तरीन जो वाक़या हुआ है वो ये है कि अपनी ये इतने जुनूनियत के अंदर, फैशिज़म के अंदर इतने डूब चुके हैं और इतने नाबीना हो चुके हैं आरएसएस वाले कि अगर कोई भी इनको पॉइंट आउट ही कर दे कि आप जुल्म कर रहे हैं, ज़्यादती कर रहे हैं, इसके ऊपर नज़रसानी करें, कोई इनको अपना लीडर, अपना रहनुमाई बात कर दे तो उसको भी ये बर्दाश्त नहीं कर पाते। इसकी सबसे वाज़ेह मिसाल ये है कि जो इंदिरा गांधी के पोते हैं वरुण गांधी, वो जो बीजेपी की कोर कमेटी के मेंबर है, उसकी वालदा, ये लोग इतने इम्पोर्टेंट लीडर हैं बीजेपी के। इन्होंने जब इधर लखीमपुर खेरी के जो वाक़या हुआ है, उस वाक़या की इन्होंने मज़म्मत की है, क्योंकि वरुण की जो वालदा है वो सिख मज़हब की है और ये जो सिखों के लड़कों को इन्होंने उधर मारा है। यूपी का जो होम मिनिस्टर है, उसके बेटे ने अपनी गाड़ी के तले रौंद दिया है और उनको मार दिया है। उसके लिए इन्होंने कंडोलेंस अपनी रजिस्टर कराई है और उसके साथ हमदर्दी शो की है और उस हमदर्दी के साथ साथ उन्होंने बीजेपी की गवर्नमेंट को भी ये बताया है कि इन उच्च हथकंडों से बाज आ जाएं, सिखों के ऊपर जुल्म ना करें, क्योंकि जुल्म के ऊपर हुकूमतें कायम नहीं हुआ करती। इतनी बात किस बंदे ने की है? वरुण गांधी, जो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट लीडर है, जो राहुल गांधी का कज़न है, फर्स्ट कज़न है और उसका ओपोनेंट भी है, लेकिन बीजेपी के अंदर है और उस बीजेपी का अपना बंदा, अपना लीडर, वो सिर्फ निशानदेही कर रहा है कि ये जो बीजेपी आरएसएस के लोग जो है ये फैशिज़म कर रहे हैं सिखों के ख़िलाफ़, इस फैशिज़म से इनको रुकना चाहिए। ये जो इन्होंने दरिंदगी की है लड़कों के ऊपर, सिख प्रोटेस्टर्स के ऊपर, यूपी के होम मिनिस्टर के बेटे ने गाड़ी चढ़ा दी है, ये जुल्म हुआ है। इतनी सी बात उसने की है तो उसको पार्टी से निकाल दिया है, इतने बड़े लीडर को। यानी कि हिंदुस्तान की जो हुक्मरान जमात है वो ये चाह रही है कि वो जो जुनून की तरफ बढ़ रहे हैं, हिंदुस्तान को एक कोलिजन की तरफ वो जो लेके जा रहे हैं, उससे उनको कोई रोके ना। कोई भी सेन वॉइस अगर आती है तो वो भी सुनने के लिए तैयार नहीं है। और इसके अलावा ये जो शाहरुख खान का बेटा आर्यन खान, इसको इन्होंने, ये 23 साल नौजवान को गिरफ़्तार किया है एनसीबी वालों ने। पार्टी चल रही थी इधर मुंबई के अंदर। हिंदुस्तान का एक अमूमी ट्रेंड है कि इधर पार्टीज़ होती हैं, हिंदुस्तान के बड़े बड़े शहरों में पार्टीज़ होती हैं, पार्टी का कल्चर एलीट्स के अंदर होता है। उसी सिलसिले में ये लड़का भी इन्वाइटेड था उधर, ये इवेंट ओवर देयर, और क्रूज़ के अंदर यानी कि ओशन के अंदर ये पार्टी चल रही थी उधर, जो ये जो शिप था, शिप के अंदर पार्टी थी। तो इन्होंने पहले ही उसकी फील्डिंग लगाई हुई थी और ये पिकेट लगा कर बैठे हुए थे एनसीबी वाले कि ये जैसे ही शाहरुख खान का बेटा आएगा उसको हम गिरफ़्तार कर लेंगे। और उसके बेटे को ड्रग्स के सिलसिले में गिरफ़्तार कर लिया गया, उसका रिमांड पे ये रिमांड ले जा रहे हैं। और उसकी वजह से हुआ यह है कि ये जो जितना सिखों के ऊपर ये जुल्म कर रहे हैं, सिखों को इन्होंने मारा है और बाकी हिंदुस्तान की जितनी चीज़ें हैं उनको सेट असाइड करने के लिए, लोगों की तवज्जो हटाने के लिए ये इन्होंने काम किया है कि ये कितना बड़ा स्टार है, उसके बेटे के साथ अगर हम ये काम करते हैं, बाद में अगर वो क्लियर भी हो जाता तो चलो थोड़े एक दिन तो इस सूरत हाल से लोगों की नज़रें हटेंगी। जो सिखों वाला मामला है, क्योंकि वो बहुत ही वोलेटाइल मामला है, उसके पीछे सिखों की कुछ 10 महीने की मेहनत है, उन्होंने कितनी कुर्बानियाँ दी हुई हैं और वो एक कॉन्टीन्यूस और स्टेडफास्टनेस
کے ساتھ چلتا ہوا احتجاج ہے، اس سے نظر ہٹانے کے لیے انہوں نے شاہ رخ خان کے بیٹے کے ساتھ یہ کام کیا ہے۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ کیا پیغام دے رہے ہیں؟ اگر شاہ رخ خان جیسے ان کے اتنے بڑے بالی ووڈ کے ہیرو کا اگر جو صبر کا پیمانہ ہے وہ جواب اگر دے گیا تو یہ بھی بی جے پی کے لیے نقصان دہ چیز ہوگی، کیونکہ اگر ایسے، کیونکہ اس کی بہت زیادہ کروڑوں کے حساب سے فالوئنگ ہے اس بندے کی، اس کی فالوئنگ کے اندر خالی مسلمان نہیں ہیں، ہندوستان کے سارے لوگ ہیں ہندوستان کے جو اس کو ادھر فالو کرتے ہیں، اس کے جو فینز ہیں کتنے لوگ ہیں۔ اگر ایسے بندے کی کوئی سٹیٹمنٹ آ گئی کہ ہندوستان از ناٹ سیف فار مائنورٹیز، ہندوستان از ناٹ سیف فار مسلمز، اور ہندوستان کے اندر مسلمانوں کے خلاف ایز اے بائزڈ اور پریجوڈسڈ رویہ رکھا جا رہا ہے، مسلمانوں کے خلاف ہیٹرڈ پائی جا رہی ہے اور دانستہ طور پہ یہ مسلمانوں کو تنگ کر رہے ہیں، چونکہ میں مسلمان ہوں شاہ رخ خان اور میرے بیٹے کے ساتھ انہوں نے یہ ظلم کر رہے ہیں اور اس کو پکڑا ہوا ہے، یہ صرف ہمیں نشان عبرت بنانے کے لیے یہ چیز کر رہے ہیں۔ اور بی جے پی RSS کی گورنمنٹ کے خلاف اگر وہ کوئی اس طرح کی ویڈیو وائرل کر دے، کوئی سٹیٹمنٹ دے دے، تو اس سے گورنمنٹ کے لیے بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ یہ جو انہوں نے ایک بھونڈی چال چلی ہے، ایک صورتحال سے توجہ ہٹانے کے لیے دوسری صورتحال پیدا کی ہے، اگر یہ ایسی صورتحال سے وہ ریئیکٹ کر جائے، اگر کچھ دن اس کو نہیں چھوڑتے تو اس کے ریئیکشن کے اوپر پورے کے پورے ہندوستان کے اندر سوال کھڑے ہو جائیں گے، لوگ بات کریں گے، کیونکہ اس کی اپنی فین فالوئنگ ہے، پورا انٹرنیشنل جو کمیونٹی اس میں بھی آوازیں آنا شروع ہو جائیں گی، انٹرنیشنل NGO سے آوازیں آنا شروع ہو جائیں گی کہ یہ اتنے جو ہندوستان کے ماڈریٹ لوگ ہیں جو بالکل ہی گورنمنٹ کے ساتھ اور جتنے بھی ریلیجنز ہیں ان کے ساتھ بالکل ایک صحیح طریقے سے چلتے ہیں، کیونکہ اس کی بیوی بھی مسلمان نہیں ہے شاہ رخ خان کی، اور وہ کبھی بھی اس طرح مسلمانوں کے لیے یعنی کبھی بھی ایکسٹریمسٹ، یہ جو جتنے بھی بالی ووڈ کے ایکٹرز ہیں کبھی بھی انہوں نے اس طرح کی بات کوئی نہیں کی، انلیس کہ شبانہ اعظمی کا والا واقعہ ہوتا اس کو فلیٹ نہیں دے رہے تھے تو اس نے بات کی تھی کہ مسلمانوں کے لیے یہ ایک دورہ معیار ہے ہندوستان کے اندر۔ اگر اس طرح کے ماڈریٹ لوگ، اس طرح کے پیسفل لوگ بھی ہندوتوا کے اوپر آواز اٹھانا شروع کر دیں گے، اگر وہ یہ کہیں کہ یہ فیشسٹ حکومت ہے نریندر مودی کی، تو ہندوستان کے اندر جو پہلے ہی اس کی ہنڈیا جو ہے وہ بوائل کر رہی ہے وہ بالکل پھٹ جائے گی۔ تو لہٰذا یہ جو تجربہ کر رہے ہیں یہ بڑا ہی خطرناک تجربہ ہے۔ شاہ رخ خان کے بیٹے کو اس کے اندر مزید قید میں رکھنا اور یہ بات کرنی کہ اس کو 20 سال کی سزا دی جائے گی، اگر یہ اس طرح کا اقدام اٹھا لیں گے تو وہ آواز جو وہ اٹھائے گا اس کے ساتھ کچھ اور لوگ آواز اٹھائیں گے بالی ووڈ کے، تو وہ آوازیں پھر تھمیں گی نہیں، ہندوستان کے اندر سے بہت بڑا لاوا جو ہے نا پھوٹ پڑے گا۔ تو ایک طرح تو یہ جو اقلیتیں ہوں گی ان کو فائدہ ہوگا اس چیز کا، گو کہ یہ قابل مذمت بات ہے، اس کے بیٹے کو انہوں نے گرفتار کیا ہوا ہے، لیکن اگر یہ زیادہ لمٹ کو کراس کریں گے تو اس کا پھر نتیجہ یہ بھی نکل سکتا ہے کہ وہ آواز اٹھائیں ہندوستانی حکومت کے خلاف، ہندوتوا کے خلاف، مودی کی ٹیررزم کے خلاف، RSS کی فیشزم کے خلاف، اگر وہ یہ آواز اٹھا دیتے ہیں، وہ نعرہ لگا دیتے ہیں، اس کی آواز میں بڑی بڑی اور آوازیں مل جائیں گی، جب یہ آوازیں ملیں گی تو پورے ہندوستان میں یہ آوازیں گونجیں گی، جب یہ ایکوئنگ ہوگی تو پھر یہ ایکوئنگ جو ہے ہندوستان کو اندر سے بہت زیادہ پرابلم دے جائے گی، ٹربل دے گی، لہٰذا ہندوستان کی حکومت کو یہ سوچنا چاہیے۔ اس کے علاوہ کیا کر رہے ہیں ہندوستان؟ مسلمانوں کی مسجدوں کو یہ شہید کر رہے ہیں، 55 سالہ شخص کو مسجد کے اندر گھس کے انہوں نے شہید کیا ہے، he was doing his worship in the mosque۔ تو یہ ان کی جو پیشنس ہے وہ جواب دے چکی ہے کہ مسلمانوں کو اندر گھس کر یہ مار رہے ہیں۔ پاکستانی دفتر خارجہ نے، حکومت پاکستان نے واضح طور پہ آج یہ بات کی ہے کہ پاکستان اس چیز کی سخت مذمت کرتا ہے جو ہندوستان نے ظلم بپا کیا ہوا کشمیر کے اندر اور اقلیتوں کے خلاف پورے ہندوستان کے اندر، تو انٹرنیشنل کمیونٹی کو چاہیے کہ وہ اس کا نوٹس لے۔ حکومت پاکستان برابر تواتر کے ساتھ اس چیز کو بار بار اجاگر کرتی رہتی ہے، اور ابھی بھی انہوں نے جو اجاگر کیا ہے 100% درست کام کیا ہے، تو لہٰذا ہندوستان کو چاہیے کہ یہ ہوش کے ناخن لے، اور یہ ایک طرح سے امریکہ کو چڑھا بھی رہا ہے کہ امریکہ کا صدر موجودہ جو ہیومن رائٹس کا خود کو بہت بڑا چیمپئن کہتا ہے، اس کی جو وائس پریزیڈنٹ ہے وہ بھی چیمپئن کہتی ہے، تو ہیومن رائٹس کو بجائے کہ بہتر کرنے کے لیے اس کو مزید یہ ڈیٹیریوریٹ کرتے جا رہے ہیں ہندوستانی، تو یہ ہندوستان کے لیے بہت ہی ایک خطرے کی گھنٹی ہے۔ لہٰذا ایسی صورت کے اندر
ہندوستان کو چاہیے کہ وہ اپنی ٹیررزم سے باز آئے اور جو سکھوں کے اوپر مسلمانوں کے خلاف اور یہ پیسفل لوگوں کے خلاف جتنی بدماشی غنڈہ گردی کر رہا ہے اس سے اس کو واپس آنا چاہیے، رجوع کرنا چاہیے، توبہ طائب کرنا چاہیے اور ایک ماڈریٹ طریقے سے صورتحال کو آگے بڑھانا چاہیے۔ تو ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنے نیکسٹ ٹائم، تھینک یو ویری مچ۔ پاکستان زندہ باد۔